بطور صدای ماتم سوال کرے حضرات جہاں جہاں مولوی تصریف فرمائے بطور خود فخر انبیاء کی صدا زینت العزا صدای ماتم کا بند بطور خاص حضرات Thank you.
زندان میں اے بابا کے لیے سکینہ یوں لگتا ہے کہ آج بھی کہتی ہے سکینہ زندان میں اے بابا کے لیے سکینہ یوں لگتا ہے کہ آج بھی کہتی ہے سکینہ جناب سکینہ کیا فریاد کرتی ہے سماعت کرے حضرات جہاں جاؤں مولوی تشریف فرما انشاءاللہ مصاحب ہوں گے سب چھوڑ گئے ہائے کسی نے بھی نہ پوچھا سب چھوڑ گئے ہائے کسی نے بھی نہ پوچھا سب چھوڑ گئے ہائے کسی نے بھی نہ پوچھا سب سناٹوں میں اس طرح سے رہتی ہے سکینہ زندان میں اے بابا کے لیے صدیاں ہوئی اس قید میں دم گھٹتا ہے میرا صدیاں ہوئی اس قید میں دم گھٹتا ہے میرا صدیاں ہوئی اس قید میں دم گھٹتا ہے میرا تزمین کا شعر بطور خاص حضرا ایک چار سال کی بچی کیا فریاد کرتی ہے سماعت کرے حضرا لگتا نظر ماشک جو آتی ہے علم میں لگتا
Come on.
قائد بن قمر بني هاشم اوقات کے نمبرات 47 شیخ کی وہ خانے کے تشریف لے آئے نو ماتم سلسلے کا آغاز کرنے کے آمادہ رہے قائد بن قمر بن هاشم کے فوراً بعد ادب الزائے اہل بیت سپاہ جو تمامی مقرات 47 شیخ کی وہ تشریف لے